बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी आपसे मुखातिब है। इंशाअल्लाह आज सूरह अल बकरा की आयात 275 से लेकर 280 तक तमाम आयात, सेलेक्टेड आयात की तिलावत, इन तमाम आयात का तर्जुमा तफ़हीमुल कुरान से सैयद अबुल आला मौदूदी के और फिर अपनी जानिब से उमूमी मफ़हूम का मंजूम तर्जुमा पेश करूँगा। नाज़रीन कराम, सूरह बकरा की ये तमाम आयात एक इंतहाई अहम मौजू की तरफ है। सूरह बकरा में जैसा हमने पढ़ा है अब तक कि इंतहाई अहम समाजी और माशरती मामलात पे अल्लाह ताला ने अहकामात जारी किए और उन तमाम अहकामात में ये हुक्म जो इन आयात में बयान हुआ है इंतहाई अहम है। इसका ताल्लुक सूद के लेन देन से है। अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में 4 जगहों पर सूद का जिक्र किया। सूरह अल बकरा की आयात में तो तफसील बयान की है, इसके अलावा 3 सूरह और ऐसी हैं जिनमें एक एक आयत सूद के बारे में है, और वो सूरतें हैं सूरह आल इमरान, सूरह निसा और सूरह रूम। लेकिन वहां सिर्फ एक एक आयत में उसका जिक्र हुआ है, तफसील महज सिर्फ इन आयात में ही बयान की गई है। कुरान हकीम में जो चूंकि अरबी ज़बान में है तो रिबा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, और रिबा के मायने हैं एक्सप्लॉयटेशन, नाजायज़ या ज़्यादती से हासिल किया गया मुनाफा। यानी अगर कोई साहूकार कर्ज की सूरत में किसी तालिब को या ज़रूरतमंद को कोई कर्ज दे तो उससे वो जो वापस लेता है अगर वो असल से ज़्यादा है तो वो सूद है। इसे बैंकों में आम इस्तिलाह में इंटरेस्ट कहा जाता है। जो बहस हुई वो महज इस बात पे नहीं हुई नऊज़ुबिल्लाह कि सूद हराम है या नहीं। सूद हराम है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन चूंकि जिक्र है कर्ज पे नाजायज अदायगी का या नाजायज वसूली का, तो अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि बैंकों में हम जो पैसा रखते हैं वो हम बैंक को कर्ज देते हैं या बैंक में इन्वेस्टमेंट करते हैं, और आया इन्वेस्टमेंट पे मुनाफा जायज़ है या नहीं। मैं चूंकि आलम दीन नहीं हूं इसलिए मैं इस पे कुछ नहीं कहूँगा। अलबत्ता मैं कुरान हकीम की इन आयात को आपके सामने तिलावत करूँगा और सैयद अबुल आला मौदूदी का असल तर्जुमा आपके सामने पेश करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। अल्लज़ीना याकुलून रिबा ला यक़ूमून इल्ला कमा यक़ूमुल लज़ी यतख़ब्बतुहु शैतानु मिनल मस। मगर जो लोग सूद खाते हैं उनका हाल उस शख्स का सा होता है जैसे शैतान ने छू कर बावला कर दिया हो, और इस हालत में उनके मुब्तला होने की वजह यह है कि वो कहते हैं कि तिजारत भी तो आखिर सूद ही जैसी चीज है, हालांकि अल्लाह ने तिजारत को हलाल और सूद को हराम कहा है। फमन जाअहु मौइज़तुम मिर रब्बिही फंतहा फलहु मा सलफ। लिहाजा जो शख्स या जिस शख्स को उसके रब की तरफ से ये नसीहत पहुंचे और आइंदा के लिए वो सूद ख्वारी से बाज आ जाए, तो जो कुछ पहले वो खा चुका सो खा चुका, उसका मामला अल्लाह के हवाले है, और जो इस हुक्म के बाद भी
اسی حرکت کا اعادہ کرے وہ جہنمی ہے جہاں وہ ہمیشہ رہے گا۔ اللہ سود کا مٹھ مار دیتا ہے اور صدقات کو نشو نما دیتا ہے، اور اللہ کسی ناشکر بد عمل انسان کو پسند نہیں کرتا۔ ہاں، جو لوگ ایمان لے آئے ہیں اور نیک عمل کریں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں، ان کا اجر بے شک ان کے رب کے پاس ہے، اور ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، خدا سے ڈرو اور جو کچھ تمہارا سود لوگوں پر باقی رہ گیا ہے اسے چھوڑ دو اگر واقعی تم ایمان لائے ہو۔ لیکن اگر تم نے ایسا نہ کیا تو آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے۔ اب بھی توبہ کر لو اور سود چھوڑ دو تو اپنا اصل سرمایہ لینے کا حق تم کو ہے۔ نہ تم ظلم کرو نہ تم پر ظلم کیا جائے۔ تمہارا قرض دار تنگ دست ہو تو ہاتھ کھلنے تک اسے مہلت دو، اور جو صدقہ کر دو تو تمہارے لیے یہ زیادہ بہتر ہے۔ اگر تم سمجھو اس دن کی رسوائی و مصیبت سے بچو جبکہ تم اللہ کی طرف واپس ہوگے۔ صدق اللہ العظیم۔ ناظرین کرام، کوئی کنفیوژن نہیں ہے، نعوذ باللہ۔ اللہ کا کلام بہت واضح ہے کہ سود حرام ہے، سود حرام ہے۔ جن لوگوں نے سود کی تعریف پہ اختلاف کیا تو میں بتا دوں کہ اللہ کے کلام میں جب سے نازل ہوا ہے ہمیشہ لوگوں نے اختلاف پیدا کرنے کی کوشش کی ہے۔ اللہ کے تمام نبیوں کے ساتھ اختلاف کیا گیا، اللہ تعالیٰ نے درگزر کیا، لیکن ہمیں دیکھنا ہے کہ نعوذ باللہ اختلاف صحیح ہے یا غلط ہے، کیونکہ اختلاف کی گنجائش نہیں ہے۔ اب ان تمام آیات کے عمومی مفہوم کا آسان اردو میں منظوم ترجمہ پیش کر رہا ہوں۔ جھکا رہے ہیں سود شیطان کے شر سے، جو کھا رہے ہیں سود شیطان کے شر سے، کیوں ملا رہے ہیں سود کو کاروبار سے۔ رب نے کیا حلال ہے کاروبار کو، جبکہ حرام ہے سود کی رقم، جبکہ حرام ہے سود کی رقم۔ جو پہلے ہو چکا وہ ہو چکا، مگر لیکن اگر پھر گیا تو دوزخ ہے مقدر، لیکن اگر پھر گیا تو دوزخ ہے مقدر۔ سود کے مال میں برکت نہیں ڈالی رب نے، سود کے مال میں برکت نہیں ڈالی رب نے، جبکہ صدقات کو اللہ پسند کرتا ہے۔ اجر ہے مومن کے لیے قائم کی صلاۃ و زکوٰۃ، ان کو نہ ہوگا خوف نہ ہوں گے وہ غمگین۔ مومنوں چھوڑ دو وہ سود جو باقی رہ گیا، مانا اگر نہ حکم خدا تو جان لو سزا، ہاں اگر توبہ کرو تو اصل رقم ہے تمہاری۔ ظالم نہ بنو تم تو کرم رب کا ہوگا تم پر، مقروض کو دکھ نہ دو مہلت دو ذرا، بخش دو اگر تو بہت بہتر ہے، بخش دو اگر تو بہت بہتر ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ ناظرین کرام، ایک سوال علماء کرام سے چھوڑے جا رہا ہوں، صرف ان لوگوں کے لیے جو ریٹائرڈ حضرات پینشن کا پیسہ سرکاری اسکیموں میں رکھتے ہیں، یا جو بیوائیں سرکاری اسکیم میں اپنا پیسہ یہ سوچ کے رکھتی ہیں
کہ ہم حکومت کے پاس رکھ رہے ہیں کاروبار کی نیت سے، تو آیا اس پہ منافع جائز ہے یا نہیں؟ کیونکہ اگر وہ اس پہ منافع نہیں لیتے تو حکومت تو اس کو کاروبار میں لگا کے منافع لیتی رہتی ہے، اور پھر انہیں اس منافع سے ہی اپنے گھر کا انتظام بھی چلانا ہے۔ اور تیسری بات، اگر وہ منافع نہیں لیں تو حکومت کے پاس جو پیسہ پڑا رہتا ہے وہ ڈی ویلیو ہوتا رہتا ہے۔ تو ڈی ویلیویشن کے بارے میں بھی اگر علماء کرام ہدایات دیں اور اجتہاد کے عمل کو اپنائیں تو شاید لوگوں کے لیے کچھ آسانی ہو جائے، کیونکہ پورے کا پورا نظام ہی سودی ہے۔ اصل قصور تو حکومت کا ہے، لیکن عوام اپنے آپ کو کس طرح بچا سکتی ہے، علماء کرام نے اس پہ بہت گائیڈ کیا ہے اور ہمیں انہی سے رہنمائی لینی ہے۔ لیکن میرا سوال صرف ڈیویلیویشن کے بارے میں ہے، اگر علماء کرام اس پہ بھی رہنمائی کر دیں تو سب کے لیے بہت بہتر ہو جائے گا۔ بہت شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔